نظم کے لیے میں درخواست کرتا ہوں مکرم وسیم بشیر صاحب کو تشریف لائیں اور نظم پڑھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کلام ڈاکٹر میر محمد اسماعیل صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ بدرگاہ ہے ذیشان خیر الانام شفیع الورا مر جائے خاص عام بسد عجز و منت بسد احترام یہ کرتا ہے عرض آپ کا ایک غلام کہ اے شاہ کونین عالی مقام کہ اے شاہ کونین عالی مقام علیک الصلاۃ علیک السلام علیک الصلاۃ علیک السلام علیک الصلاۃ علیک السلام حسینان عالم ہوئے شرمگی جو دیکھا وہ حسن وہ نور جبیں پھر اس پر وہ اخلاق اکمل ترین کہ دشمن بھی کہنے لگے آفری زہِ خلق کامل زہِ حسن تام زہِ خلق کامل زہِ حسن تام علیک الصلاۃ علیک السلام علیک الصلاۃ علیک السلام علیک الصلاۃ علیک السلام خلائق کے دل تھے یقین سے تہیں بتوں نے تی حق کی جگہ گیر لی زلالت تھی دنیا پہ وہ چاہ رہی کہ توحید ڈھونڈے سے ملتی نہ تھی ہوا آپ کے دم سے اس کا قیام ہوا آپ کے دم سے اس کا قیام علیک الصلاۃ علیک السلام علیک الصلاۃ علیک السلام علیک الصلاۃ علیک السلام محبت سے گائل کیا آپ نے دلائل سے قائل کیا آپ نے جہالت کو زائل کیا آپ نے شریعت کو کامل کیا آپ نے بیاں کر دیے سب حلال و حرام بیاں کر دیے سب حلال و حرام علیہ
عليك الصلاة عليك السلام عليك الصلاة عليك السلام عليك الصلاة عليك السلام محمد هنا مر محمد حكام عليك الصلاة عليك السلام جزاكم الله احسن الجزاء.